اٹھارویں ترمیم کے بعد اختیارات اور وسائل جو کہ وفاق سے صوبوں کو گئے ہیں وہ صوبوں کے وزراء اعلی کے پاس جا کر پارک ہو گئے وہ وزیر اعلی ہاؤس سے نیچے اس صوبے کے ڈسٹرکٹس کو اس کے تعلقے کو اس کی یو کو اس کے لوگوں کے دہلیزوں تک وہ نہیں پہنچے تو یہ ہاف آرٹڈ اٹھارمی ترمیم ہے یہ صوبائی خود مختاری صرف وزیر آلہ کو خود مختار کرنے کا نام نہیں تھا صوبائی خود مختاری اس صوبے کے تمام آرگنز کو اس صوبے کے لوگوں کو خود مختار اس صوبے کی گلیوں کو یونین کاؤنس تک کو خود مختار کرنے کی پوری تھیم تھی جو میں سمجھتا ہوں کہ اٹھارویں ترمیم میں یہ مقصد پورا نہیں ہوا اٹھارویں ترمیم ہاف آرٹڈ ترمیم ہے اسی وجہ سے اٹھارویں ترمیم کے جو اثرات گراس روٹ لیبل پر آنے چاہیے تھے وہ نہیں آئے تو ایم کیوم کیا کہہ رہی ہے ایم کیوم یہ کہہ رہی ہے کہ اٹھارویں ترمیم یہ, یہ جو ہارٹیکل ون فورٹی ہے اس کے اندر ایم کیوم نے تین مین بڑے پوائنٹ جو سجیسٹ کیے کے حوالے سے اور وہ یہ کہ جس طرح سے ادارے ڈپارٹمنٹس ہیں لوکل گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ صوبائی حکومت سے لے کر نیچے لوکل گورنمنٹس کو دے دیے جائیں اور یہ بات آئین میں لکھ دی جائے اور یہ کام انڈیا نے اپنے آئین میں ترمیم کیا ہے 1994-95 میں میں انہوں نے پورا ایک انسرٹ کیا آئین میں جس میں کسی کو تشریح کرنے کی گنجائش ہی نہیں رکھی ہمارے آج کیا ہے آرٹیکل 148 کہتا ہے کہ ایڈمنس اینڈ پولیٹیکل پاور ول بی ڈیلیگیٹ لوکل گورنمنٹ یہاں پر اس کے بعد خاموشی آ جاتی ہے اس کو ہر وزیر اعلیٰ ہر صوبائی حکومت اپنی مرضی سے اس کی تشریح کرتی ہے یہ کیا کہہ رہا ہے ہمارا جو کانسٹیوشن راف ہے وہ کہہ رہا صوبے کی تشریح کے بجائے ہم ایک تشریح جو ریل تشریح ہے اس کی اس کی کو ہم کر دیں تاکہ کسی کو اس کے اندر نہ جو کہ لوکل گورنمنٹ کے انڈر میں ہونے چاہیے جو کہ آج پرونشل گورنمنٹ کے انڈر میں نمبر ون نمبر 2 یہ, کہ یہ جو NFC میں پیسے لیتی ہے پرونشل تمام NFC بچتا اس سال کا آپ کو پتا سات ہزار چھ سو ارب روپے صبح کو جا رہے ہیں سات ہزار چھ سو ارب روپے انٹرسٹ دینے کے بعد کا جو سب سے بڑا اماؤنٹ ہے وہ یہی ہے سات ہزار چھ سو ارب روپے میں چھتیس سو ارب روپے پنجاب میں اور میرا صوبہ جو ہے سن اس کے وزیر اعلی کو اٹھارہ سو پلس ارب روپے ان کو جا رہے اب یہ اٹھارہ سو ارب روپے ایک آدمی کے ایما پر ہے کہ وہ کسی تیئیس میں سے ایک ڈسٹرک کو اٹھارہ سو ارب روپے پورے دے دے یا وہ کسی کو ایک روپے بھی نہ دے اس کا کوئی میکنزم نیچے موجود نہیں ہے تو جس طرح سے آپ سی ویزیبل پول سے پیسے لے رہے وفاق سے سوبوں کو صوبوں سے ڈسٹرکٹ اور یونین کاؤنسل میں جانے کا کوئی میکینزم نہیں ہماری یہ ترمیم ہماری یہ باقاعدہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جہاں سے آپ میں کو پیسے دے رہے ہیں, وفاق, سے, اسی وفاق سے اس کے کا شیئر ڈسٹرکٹ کو ڈائریکٹ دے دے صوبے کے وزیر اعلیٰ کو اگر تیس فیصد دینے ہیں پیسے ستر فیصد جو ڈسٹرکٹ میں بٹنا ہے وہ ڈائریکٹ دے دے دیکھیے آج یہ نہیں ہو رہا کام جس کی وجہ سے پورے ملک سے آپ کو بری خبریں خاص طور پر بلوچستان اور خیبر پختونخوا اور سندھ کے علاقوں سے کیوں ہے یہ کیونکہ آپ آج اختیارات اور وسائل نیچے نہیں دے رہے لوگوں کو سینس آف پارٹیسپیشن نہیں دے رہے تو لوگوں کی سینس آف اونرشپ ختم ہو گئی ہے آج اس ملک میں جاری جو بھی دہشت گردی ہے یا لا آرڈر کی سچویشن ہے یہ اسی صورت میں صحیح ہو سکتی ہے جب آپ لوگوں کو اختیارات اور وسائل ان کے دروازوں پر دیں گے اگر آپ صوبائی دارالحکومتوں میں کوئٹہ پشاور کراچی اور لاہور سے بیٹھ کر پورے پورے صوبوں کی نالیوں کے فیصلے پانی کے فیصلے کچھ اٹھانے کے فیصلے ایجوکیشن کے فیصلے ہیلتھ کے فیصلے یہ اگر آپ میل دور سے بیٹھ کر کریں گے اور اس گلی کے آدمی سے پوچھیں گے نہیں تو ملک میں وہی کچھ ہوگا جو آج ہو رہا ہے تو ملک میں اگر آپ کو چاہیے, تو آپ کو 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 چاہیے تو چوبیس کروڑ لوگوں امپاور کرنا پڑے گا آج تمام ایم این ایس ملا لیں تمام سینیٹرز ملا لیں تمام صوبائی اسمبلیوں کے ایم پی ایس کو ملا کر ٹوٹل تعداد ہے بارہ سو بارہ سو آفیس ہیں پورے پاکستان کو ڈیل کرنے کے لیے اگر آپ لوکل گورنمنٹ رکھتے ہیں امپاورڈ لوکل گورنمنٹ ایک میں ایک لاکھ اسی ہزار الیکٹڈ لوگ ہوتے ہیں کہاں ایک لاکھ اسی ہزار یا ایک لاکھ اسی ہزار ہر گلی میں اگر یونین کاؤنسل کا ہر محلے میں آفس ہوگا تو اس کو اختیارات اور وسائل دیں گے جب جا کر فیسیلیٹیشن ہوگی پاکستان میں آج جس طرح کی آئینی ترامیم اور چیزوں کی بات ہو رہی ہے کراچی اور حیدرآباد کے اختیار کی بات نہیں ہو رہی ہے یہ پاکستان کے تمام چوبیس کروڑ لوگوں کو امپاور کرنے کی بات ہو رہی ہے یہ جمہوریت کی پہلی سیڑھی ہے یہ آئین کی خلاف ورزی ہم آرٹیکل سکس آرٹیکل سکس کی بات کرتے ہیں اس نے آئین توڑ دیا اس نے آئین توڑ دیا پاکستان کے موجودہ نظام میں اس آئین کو آرٹیکل ون فورٹی اے کو توڑا جا رہا ہے روزانہ جو کہ عوام سے ریلیٹڈ ہے اس لیے ایم کیم ہمیشہ کے لیے اس مسئلے کو ختم کرنا چاہتی ہے اور یہ ہم نے آئینی ترمیم مسودہ کل جمع کرا دیا ہے اور تیسرا اس میں پوائنٹ یہ کہ ہم چاہتے ہیں اس آئینی ترمیم میں کہ جب تک ملک میں الیکٹڈ لوکل گورنمنٹ موجود نہیں ہے اس وقت تک ملک میں نیشنل گورنمنٹ اور پرونشل گورنمنٹ کے الیکشنز کی اجازت ہی نہ دی جائے اگر ایم این ایم پی بننا ہے کسی کو تو اگر الیکٹڈ لوکل گورنمنٹ نہیں اور آپ ایڈمنسٹریٹر لگا لگا کے پانچ پانچ سال سات سات سال جو ہے حکمرانی کرتے ہیں لوکل گورنمنٹ میں میں وہاں پہلے الیکشن کرائیں پھر ایم پی ایم این ایس بنے پھر پرونشل گورنمنٹ بنے اور پھر نیشنل اسمبلی بنے پھر سینٹ بنے پھر. یہ کیا بات ہے کہ گراس روٹ پہ جو لوگوں کے 99 فیصد لوگوں کا تعلق ہے جس چیز سے وہ اسمبلی موجود نہیں ہے اور آپ جو ہے وہ صوبائی اور وفاقی حکومت پورے پاکستان کے وہاں پہ الیکشن نہیں کراتے میں بولوں کل سے نیشنل اسمبلی ختم ہو جائے یہاں بھی ایڈمنسٹریٹر لگا کے پانچ سال آپ الیکشن نہیں کرائیں گے تو آپ کا آئین خطرے میں پڑ جائے گا آپ کا اسلام خطرے میں پڑ جائے گا آپ کا ملک خطرے میں پڑ جائے گا یہ کام آپ لوکل لیول پہ کرتے ہیں آپ کا کچھ خطرے میں نہیں پڑتا تو پاکستان کی تمام بہت معذرت کے ساتھ بڑی جمہوری پارٹیز نے اپنی جم کے کی اس پہلی سیڑھی کو اپنایا نہیں ہے کسی بڑی پارٹی نے آ کر 30 دی لوکل گورنمنٹ کو جس سے عوام کا تعلق ہے اس کو اسٹرینتھن کرنے کی کوشش نہیں کی ایم کیو ایم آج اس پاکستان میں واحد جماعت ہے میں سب کو کہہ رہا ہوں اپوزیشن کی بھی جماعتوں کو حکومت میں ساری جماعتوں کو اور پورے پاکستان کے تمام لوگوں کو یہ ہے پینیسیا پاکستان کو اس ٹرموائل سے نکالنے کا یہ واحد حل ہے یہ ہے سولوشن پاکستان کے آج کے تمام یہ جتنی بھی چیزیں آپ کو ٹیررزم آپ کو انسٹری سینٹلائز وی آف مینجمنٹ سے پورے پاکستان کو چلانے کے آپ امیجن کریں بارہ سو آفیسز ہیں جو کہ چوبیس کروڑ لوگوں کو ڈیل کر رہے ہیں جبکہ آپ لوکل گورمنٹ اگر ہماری بات مانیں گے تو ایک لاکھ اسی ہزار آفیسز ہوں گے پورے ملک میں جو کہ چوبیس کروڑ لوگوں کو ڈیل کریں گے